الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتین و حضرات دین کا صحیح تصور میں ہم عبادت کے معنی کیا ہے اس مقام تک پہنچ گئے تھے اور اس میں جو بات عرض کرنے کی کوشش کی گئی وہ یہ تھی کہ قرآن مجید نے جس جگہ تمام پیغمبروں کی دعوت کا خلاصہ کیا ہے تو وہاں تقابل میں ایک لفظ استعمال کیا ہے اور اس طرح گویا معنی کی طرف اشارہ کیا ہے. یہ آیت بھی کوئی معنی کا ماخذ نہیں ہے, ایک اشارہ ہے جو اس کی جانب اس طرح کے میں نے آپ سے عرض کیا, کیونکہ عربی زبان کا یہ اتنا عام لفظ ہے کہ اس کے معنی یا حقیقت کے بارے میں کوئی شواہد پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آگے آپ دیکھیں گے اس عبادت کے معنی کیا ہے. یہ اگر غور کیجئے تو سورہ نحل کی اسی آیت سے واضح ہے, اللہ کی عبادت کے بالمقابل یہاں طاغوت سے بچنے یہ ہے الطاغوت اور الشیطان قرآن میں بالکل ہم معنی استعمال ہوئے ہیں, یعنی جو خدا کے سامنے سرکشی تمرد اور استکبار اختیار کرے. شیطان ابلیس کو شیطان اس لیے کہا گیا, طاغوت اس لیے کہا گیا, یعنی اس کا یہ ایک صفاتی نام ہے رکھ دیا گیا اس لیے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے مقابل میں سرکشی اور تمرد کا طریقہ اختیار کیا, سرتابی کا طریقہ اختیار کیا, اسی وجہ سے اس کہتے ہیں. یعنی جب آپ صفاتی نام کسی کا رکھتے ہیں, ابلیس تو اس کا نام ہے, عزازیل کہہ لیجئے اس کا نام ہے, تو عزازیل کا نام ابلیس کے بارے میں بھی ماہرین لغت یہ کہتے ہیں یہ بھی ایک صفاتی نام ہے. چلیے تھوڑی دیر کے لیے مان لیجئے کہ اس کا اصل نام عزازیل ہی ہے, تو عزازیل کا نام شیطان اصل میں اس کے اس طرز عمل کی وجہ سے جو اس نے اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں اختیار کیا. اور وہاں قرآن مجید نے یہی چیز ابا واستکبر, یعنی اس نے بات ماننے سے انکار کر دیا اور استکبار کیا, یعنی وہ تمرد اور سرکشی کے ساتھ مقابل میں آ کے کھڑا ہو گیا, تو اس وجہ سے اس کا نام شیطان یا طاغوت رکھ دیا گیا. اور یہ اب الہامی لٹریچر میں بالکل عام ہو گیا. اس کا ضد ظاہر ہے کہ عاجزی اور پستی ہے. ضد جو آپ بولتے ہیں ضد کرنے کے معنی میں وہ مؤنث ہوتا ہے, اور جب مقابل کے لیے بولا جائے تو مذکر ہوتا ہے, یعنی اس میں کوئی وحشت نہ ہو. اس کا ضد ظاہر ہے کہ عاجزی اور پستی ہے. چنانچہ عبادت کے معنی ائمہ لغت بالعموم اس طرح بیان کرتے ہیں کہ اصل العبودیہ الخضوع والتذلل, عبادت اصل میں عاجزی اور پستی ہے. یہاں تک بھی اہل علم کے مابین کوئی اختلاف نہیں, یعنی جتنے ائمہ لغت ہیں وہ بھی جب کہیں گے کہ عبادت کا مفہوم کیا ہے, عبادت کی حقیقت کیا ہے, تو وہ کہیں گے الخضوع والتذلل. بلکہ یہ دو لفظ تو گویا یوں سمجھیے کہ جہاں آپ دیکھیں گے لکھے ہوئے مل جائیں گے, اس میں بھی کوئی اختلاف نہیں, اس میں مولانا مودودی کو بھی کوئی اختلاف نہیں. چنانچہ انہوں نے جب لفظ عبادت کی بحث شروع کی ہے تو یہ دیکھیے, انہوں نے قرآن کی چار بنیادی اصطلاح میں لکھا ہے, عربی زبان میں عبودہ, عبودیت اور عبدیت کے اصل معنی خضوع اور تذلل کے. یعنی یہاں تک بھی, اور یہاں اختلاف ہو نہیں سکتا, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ عربی زبان میں اتنا پامال مادہ ہے اور اتنا زیادہ استعمال ہوتا ہے اپنے مختلف مشتقات میں کہ اس کے اصل معنی کے بارے میں کوئی یہ نہیں ہے کہ دو رائے ہو گئی ہیں یا تین رائے ہو گئی ہیں. ائمہ لغت بھی وہی کہتے ہیں, میں بھی وہی عرض کر رہا ہوں, مولانا مدوی سب بھی یہی کہتے ہیں الخضوع والتذلل. اچھا, یہ جو خضوع اور تذلل ہے یہ کیا چیز ہے, یعنی تھوڑی دیر کے لیے اس کو سمجھ دیکھیے غلطی, اب جہاں سے غلطی ہوتی ہے وہ کیا چیز ہے, یعنی میرے نزدیک ہو سکتا ہے کسی دوسرے کے نزدیک ٹھیک ہو وہ بات جیسے میں سمجھتا ہوں یا جس جگہ سے صورتحال تبدیل ہوئی ہے. آپ نے اردو زبان کا اگلا سنو گا ذلت. ذلت ایک احساس ہے اور ذلت کے کچھ مظاہر ہیں. یعنی مثلا میں کسی آدمی کے ہاں گیا اور اس نے میرے ساتھ جو رویہ اختیار کیا میں نے اس میں ذلت محسوس کی, تو اصل میں تو ایک داخلی کیفیت ہے نا جو میرے اندر پیدا ہوئی. فرض کیجئے کہ اس نے اپنے ظاہری رویے میں بھی کوئی ایسا کام کر ڈالا کہ آپ یا کوئی اور آدمی بھی اگر دیکھتا, ایک تو یہ نا کہ میں نے محسوس کیا تو یہ میرا داخلی احساس ہے, میری داخلی کیفیت ہے ذلت, کسی دیکھنے والے نے محسوس کیا
تو یہ اصل میں اس داخلی احساس کا اظہار بھی تو ہوگا نا. یعنی اگر مثال کے طور پر آپ نے یہ محسوس کیا کہ اس شخص کی تذلیل ہوئی ہے تو یہ آپ کا بھی احساس ہو سکتا ہے, لیکن اس کے کچھ مظاہر بھی ہو سکتے ہیں. ایک شخص نے دوسرے کے مقابلے میں محسوس ذلت محسوس کی لیکن حالات ایسے ہیں کہ سرتابی نہیں کر سکتا, تو آپ کہتے ہیں ذلیل ہو کے رہ رہا ہے. تو ذلیل ہو کے رہ رہا پھر کچھ مظاہر کا نام ہے. یعنی آپ اس کے رہنے کے انداز, اس کے کام کرنے کے انداز, یعنی آپ دیکھتے ہیں کہ روز گالی پڑتی ہے چھوڑتا نہیں, ٹڈا پڑتا ہے چھوڑتا نہیں, عزت نفس پامال کر دی جاتی ہے چھوڑتا نہیں, تو پھر آپ کہتے ہیں نا کہ بھائی یہ ذلیل ہو کے رہ رہا ہے. تو اصل میں ایک ہے ذلت, ایک ہے عزت, اور ایک ہے کسی کو عزت دینا, یا آپ کا کسی کو عزت دیتے ہوئے دیکھنا, یا کسی ایسی چیز کا اظہار ہونا جس سے یہ پتا چلتا ہو کہ دوسرے کو عزت دی جا رہی ہے یا عزت دے رہا ہے. تو عزت کے کچھ مظاہر ہیں جیسے ذلت کے کچھ مظاہر ہیں, لیکن اپنی حقیقت کے لحاظ سے عزت آپ کے اندر کا ایک احساس ہے اور ذلت بھی آپ کے اندر کا ایک احساس ہے. یعنی آپ تذلیل محسوس کرتے ہیں جس طریقے سے خوف ہے, جس طریقے سے محبت ہے. تو خوف اور محبت اصل میں آپ کے اندر ایک داخلی کیفیت ہے جو پیدا ہوتی ہے. اب اس کا اظہار اس شکل میں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا رنگ فک ہو گیا ہو, اس شکل میں ہو سکتا ہے کہ آپ کی چیخ نکل گئی ہو, اس صورت میں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ڈر کے بھاگ کھڑے ہوئے ہو. مثال کے طور پر سیدنا موسیٰ کا واقعہ بیان کیا جاتا ہے نا کہ جیسے ہی انہوں نے آگ دیکھی اور اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ مکالمہ شروع کیا اور ان کا عصا سانپ بن گیا تو بلّہ مدبرا بھاگ کھڑے ہوئے. یعنی یہ خوف کی کیفیت طاری ہوئی. آپ کو خود زندگی میں, مجھے بھی, آپ کو بھی یہ تجربہ ہوا ہوگا کہ ایک احساس ہوتا ہے, بسا اوقات ہم اتنا قابو پا لیتے ہیں خوف کے احساس کے اوپر کہ خارج میں نہیں احساس ہوتا کہ ہم خوف زدہ ہیں. کئی بار تجربہ ہوا ہوگا. اچھا یہی صورتحال آپ دیکھیں محبت کی ہوتی, یہی غصے کی ہوتی ہے, یہی نفرت کی ہوتی ہے. یعنی آپ کے اندر ایک داخلی کیفیت اصل میں پیدا ہوتی ہے, یہ کوئی خارجی چیز نہیں ہے, البتہ مظاہر خارجی ہوتے ہیں. وہ خوف زدہ کرنے والے کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں, وہ خوف زدہ ہونے والے کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں, وہ محبت کرنے والے کے بھی حوالے سے ہو سکتے ہیں, اور جس سے محبت کی جا رہی ہے اس کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں. مظاہر ہوں گے. شادی, آپ بولتے ہیں لفظ شادی. اب شادی جو ہے, اب دیکھیے کتنے مختلف پہلوؤں سے شادی کی ایک حقیقت ہے, وہ میں آپ سب جانتے ہیں جن کی شادی ہوئی ہے خوب جانتے ہیں. اور ایک شادی کے مظاہر ہے, شادی ایک تقریب بھی ہے, شادی کھانے پینے کی ایک جگہ بھی ہے, شادی یعنی زردہ پکانے کا بھی ایک موقع ہے, خادی ڈول ڈمکے کا بھی ایک موقع ہے. یعنی کچھ چیزیں ایسی ہیں, ایک شادی کی حقیقت ہے, اور ایک جب وہ تقریب ہوتی ہے تو اس میں شادی کے مظاہر پیدا ہوتے ہیں, اور ہم ان پر بھی آپ دیکھیے, یعنی ایک آدمی کی شادی ہو رہی ہوتی ہے, آپ کہتے ہیں میں شادی سے ہو کے آیا ہوں, آپ شادی کی حقیقت سے ہو کے نہیں آئے ہوتے. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ یعنی آپ شادی کی حقیقت سے نہیں, آپ اس تقریب سے ہو کے آئے ہوتے ہیں. یعنی شادی کا جو واقعہ ہوا ہے, وہ شادی کے واقعے نے جو اپنے خارج میں مظاہر پیدا کیے ہیں, ان میں سے کسی مظہر میں آپ بھی شریک ہو کے آ گئے ہیں. کھانا کھا کے آ گئے ہیں آپ, مہندی کے گیتوں میں کچھ دیر بیٹھ کے آ گئے ہیں, یا کوئی اور آپ نے چیز اختیار کر لی ہے. تو یعنی ایک چیز ہے کسی چیز کا وہ احساس جو آپ کے اندر پیدا ہوتا ہے, یا کسی چیز کی حقیقت. تو جس طرح نفرت ایک داخلی کیفیت ہے, جس طرح محبت ایک داخلی کیفیت ہے, اسی طریقے سے خضوع اور تذلل بھی ایک داخلی کیفیت ہے. یعنی خضوع جو ہے, جب عربی میں بلفظ خضوع بولیں گے یا تذلل بولیں گے, دیکھیے یہ لفظ جو ہے نا, تذلیل نہیں بولا گیا, تذلل. یعنی آپ اپنے اندر محسوس کرتے ہیں میں کچھ نہیں رہا, ختم ہو گیا, یہ تذلل ہے. ہو سکتا ہے ظاہر میں آپ بڑے اکڑے کھڑے رہے ہیں, یعنی ایک داخلی کیفیت آپ کے اندر پیدا ہے, آپ ذلت کے اندر گڑ گئے ہیں. اچھا, آپ نفرت سے پھلک رہے ہوتے ہیں لیکن ظاہر میں دبا لیا آپ نے, آپ کے اندر شدید رد عمل پیدا ہوا ہوتا ہے کسی چیز کے بارے میں, لیکن آپ نے اس کا اظہار نہیں کیا. تو یہ ساری جو کیفیات ہے, تو خضوع اور تذلل جو ہے, یہ اصل میں ایک داخلی کیفیت ہے. اور اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ اس لفظ کا جیسے ہی ہم مطالعہ کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ عبودت, عبودیت, عبدیت یا عبادت, یہ مصدر ہے نا, ایک ہی معنی میں ہے, مختلف بولے جاتے ہیں. تو ان سب کے اندر جو اصل حقیقت ہے, اصل معنی ہے ان کے, وہ کیا ہے؟ خضوع اور تذلل.
مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنے اندر ایک عجز، ایک پستی، ایک جھکاؤ کی کیفیت محسوس کرتا ہے. تو یہ اس کی اصل ہے. اب یہ جو اصل ہے یہ ظاہر ہے کہ ظہور کرے گی مختلف صورتوں میں، فطری طور پہ ظہور کرے گی نا. یعنی آپ نے کسی شخصیت کے مقابلے میں خضوع محسوس کیا، آپ نے کسی کے مقابلے میں نفرت محسوس کی، آپ نے کسی کے مقابلے میں محبت محسوس کی، آپ نے کسی کے مقابلے میں تذلل محسوس کیا، تو اب اس کا ظہور ہوگا. تو یہ ظہور کئی صورتوں میں، آپ بچ گئے، آپ نے سر پاؤں میں رکھ دیا، آپ نے اس کا حکم ماننے کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیا. یعنی آپ کو تذلل کی جگہ، خضوع کی جگہ پر رکھ دیا گیا. اب کیا ہوتا ہے، ادھر آگے بیٹھے تو آقا نے کہا جاؤ ذرا پانی لاؤ گے، جاؤ. آپ اٹھے فوراً بغیر توقف کے، بھاگ کے گئے پانی لے آئے. انہوں نے کہا ذرا آؤ یہاں کھڑا ہو کے پنکھا کرو مجھے. آپ کھڑے ہو گئے، پنکھا کرنا شروع کر دیا. تو اب کیا ہو رہا ہے، یعنی تذلل جو ہے وہ اطاعت میں بدل گیا. تذلل جو ہے آپ کا اندرونی جھکاؤ جو ہے، اس جھکاؤ نے خارج میں کیا صورت اختیار کر لی ہے، خارج میں اس نے یہ صورت اختیار کر لی ہے کہ آپ اطاعت کر رہے ہیں. آپ کو اگر دیکھا جائے تو معلوم ہوا کہ آپ اس کے سامنے رام ہوئے ہوئے ہیں. تو خضوع اور تذلل تو ایک داخلی کیفیت ہے، اس کا اظہار باہر ہوتا ہے، کبھی اطاعت کی صورت میں، کبھی دوسرے کے سامنے بک جانے کی صورت میں، کبھی ناک رگڑنے کی صورت میں. یعنی جب کوئی آدمی کسی کے مقابلے میں ذلت پر کھڑا ہو جائے گا تو مظاہر ہوں گے نا، اس کے بے شمار مظاہر ہو سکتے ہیں. تو یہ جو بہت سے مظاہر ہیں وہ اصل معنی نہیں ہے اس کے. یعنی اصل میں عبودیت یا تذلیل یا تذلل یا خضوع، اس کا اظہار ہوتا ہے تابع ہونے کی صورت میں، رام ہونے کی صورت میں، معنی نہیں ہے اس کے. اچھا، اب جس طرح میں نے ابھی پوجا کے لفظ کی آپ کو مثال دی تھی، تو زبان میں ہوتا یہ ہے کہ جس طرح لفظ اپنی اصل حقیقت میں استعمال ہو رہا ہوتا ہے، بالکل اسی طرح اپنے مظاہر کے لیے بھی استعمال ہو جاتا ہے. یعنی یہ ہوگا ہر لفظ کے ساتھ ہوگا. تو یہ دیکھیے، میں نے مولوی صاحب کی عبارت جو تھی اس کا ایک حصہ چھوڑ دیا تھا پڑھتے ہوئے. عربی زبان میں عبودہ، عبودیت اور عبدیت کے اصل معنی خضوع اور تذلل کے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اب دیکھیے انہوں نے اس کے بعد کیا کیا، وہ تو خضوع اور تذلل تو دونوں عربی کے لفظ ہیں نا، یعنی تابع ہو جانا، رام ہو جانا. یعنی یہاں ہوا یہ ہے کہ جو معنی ہے اردو میں، معنی بیان ہونے چاہیے تھے نا. خضوع اور تذلل کا مطلب ہے عاجزی اور پستی کی کیفیت محسوس کرنا. تابع ہو جانا، رام ہو جانا اس کے معنی نہیں ہے. تابع ہو جانا، رام ہونا اس تذلل اور اس خضوع کا جب کسی دوسرے کے حوالے سے اظہار ہوتا ہے تو اس شکل میں ہوتا ہے. یہ ٹھیک ہے، اظہار تو اسی شکل میں ہوگا نا. یعنی میرے سامنے جب کوئی آدمی، جس آدمی کو میں نے دیکھا کہ بھئی یہ جو شخص ہے میں نے، یہ تو دوسرے کے سامنے دم ہلاتا پھر رہا ہے، تو اب یہ وہ کیا چیزیں ہیں جو ہے، یعنی وہ اس کے کچھ اعمال ہوں گے نا. یہ اعمال تابع ہونے کی صورت میں بھی ہو سکتے ہیں، رام ہونے کی صورت میں بھی ہو سکتے ہیں، اطاعت میں بھی ہو سکتے ہیں، ایک بات سن کے فوراً بھاگ اٹھنے کے معنی میں بھی ہو سکتے ہیں کہ آپ تعمیل حکم کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. اختلاف آپ دیکھتے نہیں کر رہا آدمی، نامعقول سے نامعقول. بہو آپ لوگوں میں سے کسی نے انور مسعود کی نظم سنی ہوگی، یاد ہے نا، جس میں ایک صاحب جو ہے وہ جو ہاں سنی ہوئی ہے نا، وہ پنجابی زبان کی بڑی کلاسیک کی چیزوں میں سے. تو اس میں چودھری صاحب جو ہیں وہ اپنے مظاہرے سے پوچھتے ہیں کہ آج کیا پکائیں، اور اس کے بعد جو مظاہر سامنے آتے ہیں وہ یہ ہے کہ بس جو اشارہ ابرو ہو جاتا ہے اس کے ساتھ رائے تبدیل ہوتی چلی جاتی ہے. تو اب یہ جو رائے کے تبدیل ہونے کی وہ جو تصویر سامنے آتی ہے نا آپ کے، یعنی آدمی ابھی رتب اللسان تھا بھنڈی کے حق میں اور ابھی اس کے نقائص بیان کر رہا ہے، ابھی بینگن کا قصیدہ کہا جا رہا تھا اور ابھی اس پر نفرین بھیجی جا رہی ہے. یہ جو سب کچھ آپ نے دیکھا ہے یہ کیا چیز ہے، یہ اصل میں اس تذلل کا جو وہ چودھری کے مقابلے میں رکھتا ہے اس کا اظہار ہے. تو اظہار ہے تابع ہونا، اظہار ہے رام ہونا، یہ معنی نہیں ہے. یوں لکھنا چاہیے تھا کہ عربی زبان میں عبودت، عبودیت اور عبدیت کے اصل معنی خضوع اور تذلل کے ہیں، یعنی پستی محسوس کرنا، یعنی ذلت محسوس کرنا، یعنی جھکاؤ محسوس کرنا، ایک داخلی کیفیت ہے جس میں ترجمہ ہونا چاہیے تھا اس کا. تو ایک یہ ایک یعنی کے بعد آپ چونکیں گے نہیں جب اس کو پڑھیں گے،
وہی یک لہذا غافل گشتمو صد زالہ راہ دوش. اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اتنی سی بات ہے, جملہ پورا یہی ہے, میں نے آپ کو سنا دیا. اصل معنی خضوع اور تذلل کے ہیں, یعنی تابع ہونا, رام ہو جانا. اگر ایک لفظ میں یہ بیان کروں تو میں یہ کہوں گا کہ انہوں نے عبودیت کے معنی عربی زبان کے الفاظ کی حد تک بالکل ٹھیک بیان کیے, عبادت کے معنی عربی زبان کے حد تک خضوع اور تذلل وہی لفظ ٹھیک بیان کیے. اس کے بعد اصل میں اس کے مظہر اور اس کے تقاضے کو معنی قرار دے دیا, یعنی جو غلطی ہے وہ یہ. اگر اس بات کو آپ یہاں سمجھ لیجئے پھر باقی آگے واضح ہو جائے گی انشاءاللہ. چنانچہ عبادت کے معنی ائمہ لغت بالعموم اس طرح بیان کرتے ہیں کہ اصل العبودیات خضوع و تذلل, عبادت اصل میں عاجزی اور پستی, یعنی یہاں تک کوئی اختلاف نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ ان کو بھی کوئی اختلاف, اس لیے کیا نہیں جا سکتا. یہ تو یوں سمجھ لیجئے کہ اہل زبان کا اجماع ہے یا زبان کے ماہرین کا اجماع ہے کہ عبادت یہ ہوتی ہے, خضوع اور تذلل. یہ ایک داخلی کیفیت ہے, یہ آگے بیان ہوگا. یہ چیز اگر خدا کی رحمت, اب ظاہر ہے کہ میرے اندر تذلل اور خضوع ایک بادشاہ کے لیے بھی ہو سکتا ہے, ایک آقا کے لیے بھی ہو سکتا ہے, یہ کسی شیطان کے لیے بھی ہو سکتا ہے. یعنی یہ تو مختلف, خدا کے مقابلے میں خضوع اور تذلل یہ لفظ کے اندر شامل نہیں, لیکن جب آپ کہیں گے خدا کی عبادت کرو تو ظاہر ہے کہ پھر وہ خضوع اور تذلل کیسے پیدا ہوتا ہے پھر اس کو دیکھنا پڑے گا. یعنی اب یہ جو کچھ آگے بیان ہو رہا ہے وہ اصل میں لفظ کے نسبت کے تبدیل ہونے سے بیان ہو رہا ہے, وہ معنی کا کوئی سوال نہیں, معنی ہو گئے. جیسے میں نے اس کا ترجمہ کیا, عبادت اصل میں عاجزی اور پستی ہے, تو عاجزی اور پستی ہمارے پاس ہو. اچھا, یہ پستی سے وہ پستی مراد نہ لیں, اردو زبان میں پستی جو ہے وہ ایک منفی مفہوم میں بھی استعمال ہوتا ہے, یعنی اس شخص کے اخلاق میں بڑی پستی آ گئی, یہ مطلب نہیں ہے. وہی عجز, جھکاؤ, یعنی آپ گر گئے. جس کو بیان کیا جاتا ہے نا کہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مسجد میں آیا, انہوں نے کہا کہ جو شخص یہ کہے گا کہ حضور دنیا سے رخصت ہو گئے گردن مار دو, وہ بڑی عجیب کیفیت تھی ان کی. تو جب سیدنا ابوبکر صدیق نے یہ کیفیت دیکھی تو وہ کھڑے ہوئے, اور انہوں نے اس موقع کے اوپر کوئی دو چار منٹ کی گفتگو کی, اور اس میں انہوں نے کہا وہ, یعنی تھوڑی سی گفتگو کرنے کے بعد صورتحال انہوں نے دیکھ لی, عمر بہت بڑے آدمی تھے, انہوں نے کہا یہ تو مسئلہ پیدا ہو گیا. تو لوگ جمع ہوئے ہوئے تھے, ظاہر ہے کہ ایک بڑا حادثہ ہو گیا تھا. تو انہوں نے جو گفتگو کی تو اس کے آخر میں قرآن کی وہ آیت پڑھی کہ جو شخص اللہ کی بندگی کرتا تھا اسے معلوم ہونا چاہیے کہ خدا حیو قیوم ہے, اور جو محمد کی بندگی کرتا تھا اسے معلوم ہونا چاہیے کہ وہ مر گئے. یعنی یہ بڑی سخت صورتحال انہوں نے بیان کی, اور آیت بھی اسی طریقے سے پڑھ دی. حضرت عمر جو ہے وہ خود اپنی کیفیت بیان کرتے ہیں کہ جب وہ آیت پڑھتے چلے گئے تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ آج ہی نازل ہوئی ہے, قرآن میں ہے وہ آیت, آدمی کو تنبہ نہیں ہوتا. اور پھر میں اپنے یعنی پاؤں کے اوپر گرتا چلا گیا, یعنی میں کھڑا نہیں رہ سکا. یعنی یک بیک وہ جو ایک آدمی کے اندر کیفیت پیدا ہوتی ہے, ایک داخلی جھکاؤ, یہ کیا ہو گیا ہے یہ صورتحال. تو اس صورتحال کو گویا انہوں نے بیان کیا. تو اصل میں جب ہم کسی ہستی کے مقابلے میں, خواہ وہ ہستی اللہ تعالیٰ ہو یا کوئی, اس کے مقابلے میں ایک تذلل, ایک عجز, ایک پستی کی کیفیت محسوس کرتے ہیں, تو عربی زبان میں اس کے لیے لفظ عبادت استعمال کیا جاتا ہے. یہ اس کا اصل مطلب ہے. یہ چیز اگر خدا کی رحمت, قدرت, ربوبیت اور حکمت کے صحیح شعور کے ساتھ پیدا ہو, یعنی اب یہ جو چیز ہے اس کا تعلق معنی سے نہیں ہے, اس کا تعلق انسان کے شعوری احساس سے. اس نے عبادت کا لفظ سنا ہوا ہے, نماز پڑھ کے فارغ ہو جاتا ہے. ہو سکتا ہے کہ نماز بھی اس نے پڑھی ہو, اس نے سجدہ بھی کیا ہو, لیکن وہ کیفیت جو ہے وہ اس نے محسوس نہ کی ہو. تو جب آپ کسی چیز کی تحلیل کرتے ہیں یا اس کا تجزیہ کرتے ہیں تو آپ اصل میں اس میں انسانوں کے اعمال پر رکھ کے اس کو نہیں دیکھتے. انسان تو بے شعوری میں بعض عمل کر رہے ہوتے ہیں, حقیقت کے لحاظ سے یہ چیز کیسے پیدا ہونی چاہیے. اگر خدا کی رحمت, قدرت, ربوبیت اور حکمت, یعنی یہ اللہ تعالیٰ کی وہ صفات ہیں, آپ کہیں گے کہ اللہ کی بہت سی صفات ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی وہ چار صفات ہیں جن کے حوالے سے اصل میں ہماری ذات کے ساتھ بڑا گہرا تعلق اللہ تعالیٰ کا پیدا ہوتا ہے. یعنی قدرت ہے, رحمت ہے, ربوبیت ہے, پالتا ہے نا, پروردگاری کرتا ہے, اس کے احسانات ہم روزمرہ دیکھتے ہیں, کھلاتا ہے, پلاتا ہے, نعمتیں دیتا ہے. ربوبیت ایک بڑی وسیع چیز ہے, اور پھر حکمت اس جو ظاہر ہے کہ کائنات میں نظر آتی ہے, ہمارے وجود میں نظر آتی ہے, خدا کے اپنے افعال و اعمال میں نظر آتی ہے, اس کے سنن میں نظر آتی ہے. یعنی یہ چیز جو ہے, یہ چاروں جو صفات ہیں یہ چونکہ بنیادی صفات ہیں قرآن مجید کا اگر آپ مطالعہ کریں تو, جو انسان کے تعلق کے حوالے سے, خدا کی رحمت,
قدرت، ربوبیت اور حکمت کے صحیح شعور کے ساتھ پیدا ہو، تو اپنے آپ کو بے انتہا محبت اور بے انتہا خوف کے ساتھ اس کے سامنے آخری حد تک جھکا دینے کی صورت اختیار کر لیتی ہے. اس جھکا دینے سے مراد بھی رکوع کرنا نہیں ہے، یعنی یہ وہی اندرونی داخلی کیفیت ہے. ہم اب اللہ تعالیٰ کا تجزیہ کریں نا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہمارا معاملہ کبھی گہری نظر سے، تو آپ یہ دیکھیں گے کہ بڑا اندیشہ محسوس ہوتا ہے، بڑا خوف محسوس ہوتا ہے، پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، اور اس کی نعمتوں کا جو احساس، یہ خوف وہ نہیں ہے جو کسی حوے سے محسوس ہوتا ہے یا کسی ڈرا دینے والے سے محسوس ہوتا ہے، یہ خوف تو وہ بھی ہوتا ہے نا، آپ چیخ نکل جاتی ہے، نہیں اندیشہ ہے بڑا شدید انتہائی، اور اس کے ساتھ بڑا تعلق بھی محسوس ہوتا ہے، یعنی ایک مالک ہے ہمارا، پروردگار ہے، منعم ہے، نعمتیں دیتا ہے، اور جب اس کی رحمتیں ہوتی ہیں، شکر کے مواقع پیدا ہوتے ہیں، تو یہ محبت بڑا ظہور کرتی ہے اس موقع کے اوپر. یعنی آپ بیماری کی کیفیت سے نکلتے ہیں، آپ کسی بڑے حادثے سے بچتے ہیں، تو اس موقع پر بڑی نمایاں ہو جاتی ہے، یا آپ کو کوئی یک بیک اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت مل جاتی ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ بڑی عجیب کیفیت آدمی کے اندر اللہ تعالیٰ کے بارے میں پیدا ہوتی ہے، تو آدمی کے اندر، اور اسی طریقے سے گناہ ہو جاتا ہے. یعنی دو مواقع ہوتے ہیں جب محسوس ہوتی ہے یہ چیز، اگر آدمی سلیم الفطرت ہو، کوئی بڑی غلطی، بڑا گناہ، بڑی زیادتی ہو جاتی ہے، تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے ایک بڑا شدید کہ کیا بنے گا، یعنی سامنا ہو گیا، یہ کسی حوے کا ڈر نہیں ہوتا، سامنا ہو گیا کیا گزرے گی ہمارے ساتھ. اور بالکل اسی طریقے سے جب نعمت ملتی ہے، جب اس کی شفقت کا ہم احساس کرتے ہیں، تو ایک خاص طرح کی محبت محسوس. یعنی یہ ظاہر ہے کہ دو جذبے ہیں، ہمارے پاس کوئی اور الفاظ نہیں ہے ان کو بیان کرنے کے لیے، ہو سکتا ہے کہ کوئی بہتر الفاظ اس کے معاملے میں کسی اور زبان میں ہو، لیکن ہماری جو زبان ہے اس کے اندر محبت اور خوف ہی میں اس کو تعبیر کیا جا سکتا ہے. ایک غیر معمولی تعلق کا احساس ہم دیکھتے ہیں بہت سے مواقع پر، غیر معمولی تعلق کا احساس، یعنی بعض اوقات ایسے لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے آ کر آسمان سے ہمارے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھ دیا ہے. تو آدمی کے روئے روئے میں ایک احساس شکر، ایک احساس محبت، ایک احساس تعلق، کیسا میرا پروردگار ہے، کیسی اس کی نعمتیں ہیں میرے اوپر، یہ چیز آدمی کے اندر پیدا ہوتی ہے. اور جیسے ہی غلطی ہوتی ہے، کوتاہی ہوتی ہے، پیشی کا احساس ہوتا ہے. یہ آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ ایک بندہ مومن رہا ہے، یعنی اگر صحیح شعور کے ساتھ زندگی بسر کر رہا ہو، تو آپ تجزیہ کر کے دیکھیں، موت کے جو حادثہ ہے اس سے نہیں ڈرا رہا ہوتا اسے، یعنی اس کے نتیجے سے خوف آ رہا ہوتا ہے کہ میں جب پیش ہوں گا تو پتہ نہیں کیا احساسہ لے کے جا رہا ہوں، وہاں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا. تو اس طرح کے مواقع ہیں جن پر آپ اس جذبے کو محسوس کرتے ہیں، اور پھر کبھی اس کا اندر اتر کے جائزہ لیں تو خوف کی وہ آخری حد ہوتی ہے جو محسوس ہو رہی ہوتی ہے. اور جب دوسری کیفیت میں آپ دیکھتے ہیں تو تعلق اور محبت کی آخری حد ہوتی ہے جو محسوس ہو رہی ہے، یعنی اس سے آگے پھر کوئی چیز نہیں ہوتی، ساری محبتیں معلوم ہوتا ہے کہ نیچے ہو گئی ہیں اور سارے اندیشے بھی باطل ہو گئے ہیں. یہ چیز ہے جس کو یہاں بیان کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ اگر خدا کی رحمت، قدرت، ربوبیت، یعنی کیا چیز، یہ چیز، یہ چیز سے مراد عاجزی اور پستی، یعنی وہ جو عاجزی اور پستی اللہ کے مقابلے میں ہم محسوس کرتے ہیں، اگر یہ عاجزی اور پستی جو ہے اس کو آپ مظاہر میں دیکھیں، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک آدمی جو رکوع کر رہا ہے، سجدہ کر رہا ہے، تو اپنے وجود سے اس عاجزی اور پستی کا اظہار کر رہا ہے، لیکن عین ممکن ہے کہ وہ اس داخلی کیفیت میں نہ ہو، ایک رسم کے طور پر اس کو ادا کر رہا ہو. اگر یہ خدا کی قدرت، رحمت، قدرت، ربوبیت اور حکمت کے صحیح شعور کے ساتھ پیدا ہو، تو اپنے آپ کو بے انتہا محبت اور بے انتہا خوف کے ساتھ اس کے سامنے آخری حد تک جھکا دینے کی صورت اختیار کر لیتی ہے. خشوع، خضوع، اخبات، انابت، خشیت، تضرع، قنوت، یہ قرآن مجید اس کیفیت کو بیان کرتا ہے. یعنی یہ الفاظ ہیں جو اگر قرآن میں دیکھیں نا، مثلا وہ کہے گا کہ اللہ کے بندے اس کے سامنے خشوع اختیار کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ کے بندے اس کے سامنے خضوع اختیار کرنے والے ہوتے ہیں، اللہ کے بندے اس کی طرف انابت اختیار کرتے ہیں، وہ مخبتین ہیں، وہ یہ تضرعون، تضرع اختیار کرتے ہیں، وہ قنوت اختیار کرتے ہیں. یعنی یہ مختلف تعبیریں ہیں جو اصل میں اس کیفیت کو قرآن بیان کرتا ہے. ایک تو ہے نا مظاہر اس کے، تو قرآن مجید اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہمارا تعلق ہے عبودیت کا، جو بندگی کا تعلق ہے یا عبادت کا تعلق ہے، عبادت اپنی حقیقت کے لحاظ سے، اب اس کو تعبیر کرے گا. ہم نے اس کو تعبیر کیا خضوع اور تذلل میں، تو قرآن مجید اس کے لیے خضوع کا لفظ بھی استعمال کرتا ہے، خشوع کا لفظ بھی استعمال کرتا ہے، اخبات اور انابت اور خشیت کا لفظ بھی استعمال کرتا ہے، اور قنوت اور تضرع کے الفاظ بھی استعمال کرتا ہے.
یعنی ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو یہ تضرعون، یہ تضرعون کوئی خارج نہیں ہے، ایک داخلی کیفیت ہے جو آپ اپنے اندر محسوس کرتے ہیں. یہ سب الفاظ قرآن میں اسی حقیقت کی تعبیر کے لیے استعمال ہوئے ہیں. یعنی یہی جو اندرونی جھکاؤ ہے، اندرونی پستی ہے آدمی کی، نماز میں خشوع ہونا چاہیے، تو نماز میں جو خشوع ہے وہ آپ کی ایک داخلی کیفیت ہے. یعنی خشوع کس کے سامنے؟ ایک اندیشے کی کیفیت کس کے سامنے؟ ایک خوف خشیت کی کیفیت کس کے سامنے؟ خدا کے سامنے آپ محسوس کرتے ہیں. یہ سب الفاظ قرآن میں اسی حقیقت کی تعبیر کے لیے استعمال ہوئے ہیں. یہ دراصل ایک داخلی کیفیت ہے، یعنی یہ اصل بات کہنا مقصود ہے کہ عاجزی اور پستی جو ہے اس کے مظاہر تو ہوتے ہیں، بہت سے ہوتے ہیں، لیکن اصل میں یہ در اصل، یعنی یہ حقیقت میں ایک داخلی کیفیت ہے جو انسان کے اندر پیدا ہوتی اور اس کے نہا خانہ وجود کا احاطہ کر لیتی. میں نے اس کی کچھ مثالیں دی ہیں کہ وہ مواقع کون سے ہوتے ہیں جب ہم اس کو محسوس کرتے ہیں. یعنی وہ مواقع جو انتہائی اللہ تعالیٰ سے خوف کے مواقع آتے ہیں ہماری زندگی میں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ انتہائی تعلق کے مواقع، بڑی محبت محسوس ہوتی ہے، بڑی شفقت محسوس ہوتی ہے، بڑی نعمت کا احساس ہوتا ہے، بڑی رحمت کا احساس ہوتا ہے، اور اس موقع کے اوپر ایک بے پایا بے کنار محبت آدمی امٹتی ہوئی محسوس کرتا ہے. اور ایسے ہی خوف میں بعض اوقات آپ محسوس کر، ایک تو وہ خوف میں نے عرض کیا نا کہ جو کسی ڈراؤنی چیز کو دیکھ کے نہیں، یعنی اس کے حضور میں پیشی کا اندیشہ، اس لیے کہ جواب دہی کے احساس کی وجہ سے وہ پیدا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا سامنا کرنا ہے، ایک دن وہ ہوگا اور ہم ہوں گے. تو یہ کیفیت جو ہے، اس داخلی کیفیت، ایک ہی بات ہے، یعنی اس میں کوئی نئی بات نہیں کہی گئی، معنی کو اللہ تعالیٰ کے حوالے سے بیان کر دیا گیا. یعنی وہ عاجزی اور پستی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حوالے سے ہم کیوں محسوس کرتے ہیں؟ اس لیے محسوس کرتے ہیں نا کہ بے پایا قدرت، بے مثل رحمت، یعنی ہمارا احاطہ کیے ہوئے ربوبیت، اور ایک ایک عمل میں غیر معمولی حکمت. کبھی آپ دیکھیے نا، ایک انسان کا وجود ہے تو آپ اس کو میز کے اوپر کھول دیتے ہیں، جب ڈاکٹر لوگ اس کو دیکھتے ہیں یا تجزیہ کرتے ہیں اس کا، تو اس کے بعد یعنی قدرت کا احساس آسمان کو دیکھ کے زیادہ پیدا ہوتا ہے، وہاں حکمت کا بڑا غیر معمولی احساس. یہ کیا چیز ہے؟ یعنی کیا چیز ہے؟ کیا توازن ہے؟ کیا احساس ہے؟ کس طریقے سے ایک ایک چیز کو متعلق کیا گیا ہے؟ یعنی ہم جسے دیکھتے ہیں اس کو، اور پھر جب ایک ماہر طب بتاتا ہے ہم کو کہ دیکھیے یہ ایک نس، یہ دیکھیے ایک شریان، یہ دیکھیے خون کی گردش کا ایک طریقہ، یہ دیکھیے جگر کا ایک فیل، یہ کیسے عجیب و غریب طریقے سے متعلق ہوا ہوا. تو اگر کبھی دیکھنا ہو تو خدا کی حکمت کو دیکھنے کے لیے، یعنی کیسے حکیمانہ طریقے سے اس نے چیزوں کے درمیان ربط پیدا کیا ہے. کائنات ذرا بڑی وسیع ہے، بڑی بے پناہ حکمت ہے اس میں، لیکن وہ آئنسٹائن کی کتاب میں زیادہ نظر آتی ہے، دیکھنے میں کم نظر آتی ہے. تو انسان تو سامنے پڑا ہوا ہوتا ہے. اچھا، انسان اپنے اندر بھی اگر دیکھے تو اس چیز کو محسوس کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی اصل میں یہ وہ صفات ہیں، رحمت، قدرت، ربوبیت اور حکمت، یہ اصل میں ہمارے خدا کا تصور ہے جو ہمارے ذہن میں آتا ہے. یعنی خدا کا تصور ہمارے ذہن میں کسی شخصیت کے طور پر تو نہیں آتا نا، اونچا ہے، لمبا ہے، بیٹھا ہوا ہے، اٹھا ہوا ہے، یہ تو نہیں آتا، اس لیے کہ ہم نے اس کو نہیں دیکھا. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ متعلق ہوتے ہیں، یا اپنی قدرت کے پہلو سے، یا اپنی رحمت کے پہلو سے، یا اپنی ربوبیت کے پہلو سے، یا اپنی حکمت کے پہلو سے. تو یہ جو تعلق ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے، یہ پھر ڈھل جاتا ہے بے انتہا محبت میں، بے انتہا خوف میں، اور اس کے نتیجے میں وہ جھکاؤ کی کیفیت، وہ پستی کی کیفیت، وہ عجز کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. قرآن اس کو ان اصطلاحات سے تعبیر کرتا ہے، خشوع، خضوع، اخبات، انابت، خشیت، تضرع، قنوت. یہ کوئی نئی بات نہیں کہی گی، خدا کے تعلق سے اس عاجزی اور پستی کو بیان کر دیا گیا، یعنی اسی بات کو جو مانی ہے عبادت کے. یہ دراصل ایک داخلی کیفیت ہے جو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے اور اس کے نہا خانہ وجود کا احاطہ کر لیتی ہے. یعنی پھر آپ جائزہ لے کر دیکھیں تو آپ محسوس کریں گے کہ اگر کبھی اس وقت دیکھیں جب آپ اللہ تعالیٰ سے حقیقی خوف محسوس کر رہے ہوں، اور کبھی اس وقت دیکھیں جب اللہ تعالیٰ سے حقیقی محبت محسوس کر رہے ہوں، تو ایک لمحہ ہوتا ہے، ہو سکتا ہے ایک لمحہ ہی ہو کسی کے لیے، ہو سکتا ہے کہ چند لمحے ہوں، ہو سکتا ہے کہ کوئی گھنٹے دو گھنٹے بھی یہ کیفیت رہے. ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جس طرح اس وقت اور کچھ باقی نہیں رہا، یعنی ماں باپ، تعلقات، روابط، کاروبار، اندیشے، کچھ دیر کے لیے آپ خالی ہو جاتے ہیں اس سے. تو یہ نہا خانہ وجود کا احاطہ کر لینا ایسی غیر معمولی چیز ہے. تو یہ چیز جو ہے یہ پیدا ہوتی ہے. ذکر، شکر،
تقوی، اخلاص، توکل، تفویض اور تسلیم و رضا، یہ سب عبد و معبود کے مابین اس تعلق کے باطنی مظاہر ہیں. یعنی اب یہ ہے کہ وہ خوف جو ہے وہ پھر اندر کچھ صورتیں اختیار کرتا ہے، کچھ صورتیں باہر اختیار کرتا ہے، کچھ صورتیں اندر اختیار کرتا ہے. تو اندر جو صورتیں اختیار کرتا ہے وہ یہ، یعنی آپ کو اس کو خدا یاد آ جاتا ہے، آپ شکر کے جذبات سے لبریز ہو جاتے ہیں، آپ اس کے حضور میں پیشی کے معاملے میں بے پرواہ نہیں رہتے، متنبع سے ہو جاتے ہیں. اچھا، وہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ حقیقی شعور محسوس کر رہے ہوتے ہیں، ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کا عمل بھی بالکل خالص ہو گیا. یعنی آپ محسوس کرتے ہیں کہ نہیں، اس کو دھوکہ تو نہیں دیا جا سکتا. یعنی وہ اندر کی کیفیت ہے نا جو یہ آپ کے اندر چیز پیدا کرتی ہے. اچھا، اگر فرض کر لیجئے کہ اس موقع کے اوپر آپ کو کوئی اقدام کرنا ہے، تو پھر یہ توکل اور تفویض اور تسلیم و رضا میں تبدیل ہو جاتی ہے. یعنی یہ اصل میں یہ ایسا نہیں ہے کہ ہر موقع کے اوپر آپ ان چیزوں کو ایسے ہی محسوس کر رہے ہوتے ہیں، انہی مواقع کے اوپر دیکھیے، وہ ہوتی ہیں ہمارے اندر، اصل میں اس وقت ان کا ظہور ہو جاتا ہے، خدا یاد آ جاتا ہے، یک بیک یاد آ جاتا ہے. یک بیک جب یاد آتا ہے تو ایک تو یہ نا کہ آپ نے اس وقت محسوس کیا کہ اللہ یاد آ گیا، یا ایک آدمی نے اس موقع کے اوپر سبحان اللہ کہہ دیا، تو سبحان اللہ کے الفاظ تو اصل میں آپ کی اس داخلی کیفیت کا اظہار ہے. جب آپ کہتے ہیں، یعنی ایک تو سبحان اللہ وہ ہے نا کہ جو بے سوچے سمجھے کہا جاتا ہے، میں اس کی بات نہیں کر رہا، آپ نے اللہ تعالیٰ کی قدرت، اس کی شان کا کوئی نمونہ دیکھا اور آپ نے کہا سبحان اللہ، ہے نا، ایک کیفیت اس وقت ہوتی ہے. اب آپ جائزہ لیں اس وقت کیا کچھ ہوا ہے، یعنی جو کچھ اس وقت ہوا ہے اس میں کچھ آپ کے داخل میں ہوا ہے، کچھ اس داخلی کیفیت کے مظاہر اندر پیدا ہوئے، اور ان داخلی کیفیت کے مظاہر نے پھر خدا کی یاد آپ کے ذہن میں تازہ کی، اور اس یاد کو پھر کچھ الفاظ ملے، اور پھر ان الفاظ کا زبان سے اظہار ہو گیا. بظاہر تو سبحان اللہ کا ایک کلمہ زبان سے نکلا ہے، لیکن تحلیل کر کے دیکھیں تو اصل میں ان سارے مراحل سے گزر کر نکلا ہے، اگرچہ غیر محسوس. وہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک آدمی گاڑی چلا رہا ہوتا ہے، تو آپ تحلیل کریں نا اس کے عمل کی. یعنی میں نے جب گاڑی چلانا سیکھنے کی جسارت کی تو اس عمل کی تحلیل ہو گئی. آپ دیکھیں کہ یہ ایک مسئلہ بن گیا کہ بھائی کلچ کو آہستہ آہستہ چھوڑا کیسے جاتا ہے، اور یہ کتنا سادہ عمل ہے، لیکن اب گاڑی چلانے والا روز کر رہا ہوتا ہے، یعنی وہ غیر محسوس طریقے سے کر رہا ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے ہم بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کے اظہار میں غیر محسوس طریقے سے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی آپ اس کی تحلیل کریں تو اصل میں وہ سارا عمل ہو رہا ہوتا ہے اس کے اندر. وہ ہمارے لاشعور میں اترا ہوا عمل ہے، جس میں خوف بھی ہے، جس میں محبت بھی ہے، جو اندر بعض داخلی کیفیتوں میں بھی ڈھلا ہوا ہے، ان داخلی کیفیتوں کے بعض مظاہر بھی اندر موجود ہیں، اور پھر اس کا اظہار ہو سکتا ہے سجدے میں ہو جائے، ہو سکتا ہے سبحان اللہ میں ہو جائے، ہو سکتا ہے کسی دعا میں ہو جائے، ہو سکتا ہے کسی جگہ ٹھٹک کر کھڑے ہو گئے آپ اور اللہ کی آپ نے شانیں دیکھنا شروع کر دی، اس میں ہو جائے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ آدمی پہاڑی علاقوں میں سیر و تفریح کے لیے جاتا ہے، تو بعض ایسے مقامات آ جاتے ہیں. میں آج پتھر دیکھنے کے لیے گیا ہوا تھا، آپ نے نعمت ندیم قاسمی صاحب کی نظم پڑھی ہوگی پتھر، تو اب پتھر مطلب کیا نمونہ ہے. کسی ایک چیز کو آپ لے لیں، آدمی کے اندر معلوم ہوتا ہے کہ کوئی چیز اتر رہی ہے، اس دے کیا شان ہے، کیا کیا اللہ تعالیٰ، اس کی قدرت، اس کی رحمت، سب چیزیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ آپ کے لیے ایک چیز بنائی گئی ہے، آخر میرے لیے بنائی گئی ہے نا، یعنی اس کا کوئی استعمال آج تک بیل بکری نے تو نہیں کیا. تو آپ دیکھیں نا اس کے ساتھ کتنا تعلق محسوس ہوتا ہے، کہ یہ کتنا غیر معمولی عمل ہے جو ہے، کتنی خوبصورتی پیدا کی گئی ہے، اور یہ سب کس لیے کیا گیا، میرے لیے کیا گیا، یعنی انسان کے لیے سب کچھ. قرآن مجید ہم کو یہ بتاتا ہے نا کہ اس کائنات کو اگر تم دیکھو ایک نظر سے، تو تم پر یہ حقیقت واضح ہوگی کہ اس کائنات کی ہر چیز، یعنی اگر آپ ذرا اندر اتر کے دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے آپ کے لیے کام کر رہی ہے. سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، یعنی رام ہوا ہوا ہے، ہر چیز کام میں لگی ہوئی ہے. سورج جو ہے، یعنی وہ اور بھی بہت سے کام کرتا ہوگا، لیکن آپ کبھی اپنے حوالے سے دیکھیں کتنی دور ہے، کتنا غیر معمولی اس کا وجود ہے، اور وہ کیا کر رہا ہے آپ کے لیے. یعنی وہ مثال شاہ ولی اللہ نے غلط نہیں دی کہ خربوزے کو بھی پتہ نہیں ہے، سورج کو بھی پتہ نہیں ہے، لیکن بہرحال وہ کر رہا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ عبادت اصل میں ایک داخلی کیفیت ہے، یہ داخلی کیفیت ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے،
تو قرآن اس کی بھی کچھ تعبیریں اختیار کرتا ہے. وہ تعبیریں وہ ہیں خشوع خضوع اقبات وغیرہ. یہ اندر ہمارے بعض جذبات و احساسات پیدا کرنے کا باعث بنتی ہے. وہ مظاہر ہیں اس کے, باطنی مظاہر, ان کے لیے بھی قرآن کچھ تعبیریں اختیار کرتا ہے. یعنی یہ جو بات ہے یہ محض کوئی منطقی بات نہیں ہے, بلکہ قرآن کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارے عبودیت کے تعلق کو مختلف پہلوؤں سے بیان کرتا ہے. کبھی بیان کرتا ہے اس کی حقیقت کے لحاظ سے, کبھی بیان کرتا ہے اس کے باطنی مظاہر کے لحاظ سے, اور کبھی بیان کرتا ہے اس کے خارجی مظاہر کے حوالے سے. یعنی ظاہر ہے ہر پہلو سے بیان کرے گا. تو یہ میں نے اس کو بالکل کیٹیگرائز کر دیا ہے کہ داخلی کیفیت کو جب وہ الفاظ دیتا ہے تو یہ دیتا ہے, اور جب اس کے مظاہر جو باطن میں ہوتے ہیں ان کو الفاظ دیتا ہے تو یہ دیتا ہے. یہ سب عبد و معبود کے مابین اس تعلق کے باطنی مظاہر ہیں. اب آگے اس کی تشریح کی ہے میں نے. اس کے معنی یہ ہیں کہ بندہ اس تعلق میں اپنے پروردگار کی یاد سے اطمینان حاصل کرتا, اس کی عنایتوں پر اس کے لیے شکر کے جذبات کو اپنے اندر ایک سیل بے پناہ کی طرح امٹتے ہوئے دیکھتا, اس کی ناراضی سے ڈرتا, اسی کا ہو رہتا, اس کے بھروسے پر جیتا, اپنا ہر معاملہ اس کے سپرد اور اپنے پورے وجود کو اس کے حوالے کر دیتا, اور زندگی میں ہر قدم پر اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے بیتاب رہتا ہے. یہ کیفیت ہمہ وقت ہم میں سے کسی کو بھی حاصل نہیں ہوتی. یعنی جب شعور بیدار ہوتا ہے, مختلف مراحل آتے ہیں, تو ان میں سے کوئی نہ کوئی چیز پیدا ہو جاتی ہے. یعنی اگر آپ جائزہ لے کے دیکھیں, یہ اندر ہوتی ہے, اندر کہیں گڑی ہوئی ہوتی ہے, لیکن کبھی ہم مظاہری میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں, کبھی اس کے ہم باطنی کیفیتوں میں ڈوب جاتے ہیں, اور کبھی یعنی آپ یہ دیکھیں گے کہ وہ محض مراسم میں ڈلی ہوئی ہوتی ہے. عید کے موقع پر کبھی دیکھیے نا آپ, یعنی جائزہ لے کے دیکھیے, تو ہم نماز پڑھنے کے لیے نکل رہے ہوتے ہیں, تو بھائی ایک خدا کے سامنے جا رہے ہوتے ہیں, ہمیں نماز بھی پڑھنا ہوتی ہے, وہاں جا کر ہم نے اللہ تعالیٰ کے احکام کے تحت کچھ آداب بھی بجا لانے ہوتے ہیں. تو کبھی وہ محض مظاہر ہوتے ہیں, کبھی ذرا سی اندر توجہ ہو جائے تو پھر وہ سب کچھ نظر آ جاتا ہے. یعنی عمل جو ہو رہا ہوتا ہے تو بظاہر یہ ہے کہ آپ نے بہت اچھے کپڑے پہنے ہوئے ہیں, اور آپ نے بچوں کو کی انگلی پکڑی ہوئی ہے, اور آپ عیدگاہ کی طرف جا رہے ہیں, اور نماز میں آپ جا کے کھڑے ہو گئے ہیں, امام صاحب نے خطبہ پڑھ دیا ہے, یہ مظاہر ہے. لیکن ان مظاہر کے پیچھے اگر آپ جھانک کر دیکھیں تو یہ سب کچھ ہے. توجہ ہوگی نمودار ہو جائے گا, توجہ نہیں ہوگی تو مظاہر جیسے آپ گاڑی چلاتے ہیں آپ سے آپ ہوتے رہتے ہیں. تو یہ جو میں نے چیزیں بیان کی, اصل میں وہ ذکر شکر تقوی اخلاص توکل تفویض اور تسلیم و رضا کے معنی ہیں. یعنی اس کے معنی ہے, اس کو بیان کر دیا میں نے, اور کچھ نہیں ہے, بات وہیں ختم ہو گئی ہے. ابھی تک ہم باطن میں کھڑے ہیں. یعنی عبادت ایک داخلی کیفیت ہے. یہ داخلی کیفیت کیا ہے؟ خضوع اور تذلل. ہمارے اندر یہ اگر صحیح شعور کے ساتھ پیدا ہو, خدا کی صحیح معرفت کے ساتھ پیدا ہو, خدا کی صحیح پہچان کے ساتھ پیدا ہو, اور وہ قرآن کی روح سے صفاتی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کے صفات کو ہم محسوس کرتے ہیں اپنی ذات کے ساتھ متعلق, اور اس سے ہمارے اندر اس کی معرفت پیدا ہوتی ہے, تو بے انتہا محبت اور بے انتہا خوف کے ملے جلے احساس کے ساتھ ایک جھکاؤ اور پستی کی صورت میں نمودار ہو جاتی ہے. یعنی وہی عاجزی اور پستی. اس کے لیے پھر میں نے بتایا کہ قرآن مجید کی تعبیریں کیا ہیں, اور پھر ایک فرق کیا ہے کہ خشوع باطنی کیفیت ہے, اور ذکر یا شکر یا تقوی اس باطنی کیفیت کا اندرونی اظہار ہے. یہاں ذکر سے مراد یاد ہے, وہ نہیں جو ذکر کرتے ہیں آپ, وہ ایک اور چیز ہے. یعنی وہ اب الفاظ میں ڈل گیا, وہ تو اصل میں ذکر کا خارجی ظہور ہے. یہاں ذکر سے مراد یاد, یعنی خدا یاد آ جاتا ہے نا, یہ ایک اندر باطن میں آپ کی کیفیت, یہ باطنی مظاہر ہے. تو گویا ہمارے سامنے ایک ہے عبادت کی حقیقت, ایک ہے اس کے باطنی مظاہر, اور اب ہم کہاں پہنچے؟ ظاہری. انسان کے ظاہری وجود میں اس تعلق کا ظہور جن صورتوں میں ہوتا ہے ان کے بارے میں قرآن کا ارشاد ہے. یہ یعنی میں نے قرآن مجید کی آیت نقل کر دی, کیونکہ خاص موقع پر قرآن مجید نے اس کو ایک پیدا ہونے والی کیفیت کے ظہور کی صورت میں بیان کیا ہے, اس لیے اس کا انتخاب کیا. ورنہ بڑی سادہ سی چیز ہے. یعنی ظاہر ہے کہ وہ باطنی مظاہر جو ہے وہ خارج میں, انسان جب سے دنیا میں رکوع میں ڈھلے ہیں, سجود میں ڈھلے ہیں, یعنی خارج میں وہ اسی صورت میں ڈھلتے ہیں. انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا یستکبرون.
تتجافى جنوبهم عن المزاج يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. یعنی یہ صحابہ اکرام کی کیفیت ہے جب ان کے سامنے, اصل میں ہمارے سامنے تو دین تبارک سے آ رہا ہے نا. آپ سوچئے نا تھوڑی دیر کے لیے کہ آدمی جس کو قرآن نے سورہ فاتحہ میں بیان کیا ہے کہ خدا کا بندہ جو ہے وہ چھٹی صدی میں ہاتھ اٹھا کے کھڑا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ پروردگار تیری ربوبیت میں کوئی شک نہیں, میں جانتا ہوں کہ تو مالک یوم الدین ہے, لیکن یہ کیا ہو گیا ہے؟ یعنی یہود کی طرف دیکھتا ہوں اور نصارہ کی طرف دیکھتا ہوں, یہی ہے نا تیری دعوت کے علمبردار. ایک طرف ظالین کھڑے ہیں, دوسری طرف مغضوب علیہم کھڑے ہیں. تو یہ دینا صراط المستقیم, بتا راستہ سیدھا کون سا ہے. تو جب آدمی اس کا, ہمیں تو مل چکا, یعنی وہی بات کہ آپ تو گاڑی چلانا سیکھ چکے ہیں, مل چکا, لیکن وہ جب ملا پہلی بار تو قرآن نے دو تین جگہ پر اس کی تصویریں کھینچی ہیں. یعنی جب ان کو اللہ تعالیٰ کی آیتیں ان کے سامنے پہلی بار پڑھ کر سنائی گئیں تو آدمی کے اوپر انکشاف حقیقت ہوتا ہے, وہ مل گئی مجھے, سیدھی یہاں مل گئی, کیا کہنے ہیں اسراء کے. تو اسی طرح کا ایک موقع یہ ہے کہ ہماری آیتوں پر تو بس وہی ایمان لاتے ہیں جن کا معاملہ یہ ہے کہ جب ان کے ذریعے سے, یعنی ان آیتوں کے ذریعے سے انہیں یاد دہانی کی جاتی ہے. یہ اس ابتدائی کیفیت کا بیان ہے جو اس وقت ہوئی, یاد دہانی کی جاتی ہے تو سجدہ ریز ہو جاتے ہیں اور اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتے ہیں اور سرکشی کا رویہ اختیار نہیں کرتے. ان کے پہلو بستروں سے الگ رہتے ہیں, وہ اپنے پروردگار کو خوف و طمع کے ساتھ پکارتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں بخشا ہے اس میں سے اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. یہ ظاہر میں, یعنی کیا ہوا جب وہ یاد دہانی پیدا ہوئی, ذکر بے آیا, یاد دہانی پیدا, یعنی پہلے کیا ہوا؟ پہلے یہ ہوا کہ وہ داخلی کیفیت پیدا ہوئی. اس داخلی کیفیت نے ایک باطنی مظہر کی صورت اختیار کی, وہ اللہ کی یاد ہے, ہمیں معلوم ہے ہمارا پروردگار, یعنی وہی خدا کا تصور. وہ ایک باقاعدہ یاد کی صورت میں قرآن کی تذکیر کے نتیجے میں ڈھل گیا اور پھر اس کے نتیجے میں جو کچھ ظاہر ہوا وہ کیا تھا؟ سجدہ, تحمید, تسبیح. اب بھی ایسے ہی ہوتا ہے, یعنی اگر آپ غور کر کے دیکھیں تو کیا چیز ہوتی ہے, ہمیں کوئی بڑی نعمت ملتی ہے تو جی جاتا ہے اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے. اچھا, اسی طریقے سے اللہ کی کوئی شان دیکھتے ہیں تو کہیں سبحان اللہ. اچھا, خوف کا اظہار سب سے بڑھ کر ہوتا ہے, موت کا موقع ہوتا ہے نا, انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی اس موقع کے اوپر اصل میں ہم تفویض, سپردگی, یہ سارا اظہار کر رہے ہوتے ہیں. یہ جو کلمات ہماری زندگی میں پھیلے ہوئے ہیں, اسی طرح اعتماد جو ہوتا ہے, انشاءاللہ کل آئیں گے جی, یعنی یہ ہے تو ایک جملہ, انشاءاللہ, ماشاءاللہ, الحمدللہ, یہ جو کلمات ہماری مسلمانوں کی زندگی میں, اب تو بےمانی نکلتے رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ عرب جب انشاءاللہ کہتے ہیں تو مطلب کام نہیں کر رہا. تو یہ ایک الگ چیز ہے, لیکن آپ ان کے کلمات کے اندر اگر اتر کر دیکھیں تو اصل میں یہ اسی کیفیت کا, یعنی خدا کے ساتھ ہمارے تعلق کا اظہار ہے, یہ اس کا ظاہر ہے. تو وہ حمد میں ڈھلے گا, وہ تسبیح میں ڈھلے گا, وہ تحلیل میں ڈھلے گا. یہ کیا ہے؟ ذکر کی مختلف صورتیں. اب ذکر باہر آ گیا ہے, یعنی خدا کی یاد نے الفاظ کی صورت اختیار کر لی ہے, وہ سجدے میں ڈھل جائے, وہ رکوع میں ڈھل جائے, یعنی یہ اس کے مظاہر ہیں. یہ رکوع و سجود, تسبیح و تحمید, دعا و مناجات, یعنی یدعون ربہم خوفا و طمعا, اور خدا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اس کی راہ میں انفاق, یہی اصل عبادت ہے. یعنی یہاں اصل عبادت سے مراد ظاہر میں, وہاں انسان کے ظاہری وجود میں جب عبادت آتی ہے تو وہ یہ صورت اختیار کر لیتی ہے. باطن اس کا کیا تھا؟ جھکاؤ اور پستی اور عجز کی ایک داخلی کیفیت. اس کے باطنی مظاہر کیا تھے؟ ذکر, شکر, تقوی, اخلاص, توکل, تفویض, یہ دیکھنے کی چیزیں نہیں ہیں, یہ ہم اندر محسوس کرتے ہیں, خدا پہ بھروسہ اندر کی ایک کیفیت ہے نا. اب اس کا ظہور کس شکل میں ہوتا ہے؟ اللہ کے ساتھ ہمارے تعلق کا جو ظہور ہے وہ ان صورتوں میں ہوتا ہے. یہ جو چیزیں, یہی اصل عبادت ہے. لیکن انسان چونکہ اس دنیا میں اپنا ایک عملی وجود بھی رکھتا ہے, یعنی اب نوعیت یہ نہیں ہے کہ انسان نے حمد کر لی, تسبیح کر لی, تحمید کر لی, کسی جنگل میں بیٹھا ہوا ہے اور تپسیا کر رہا ہے تو سجدہ کر لیا. انسان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ چونکہ اس دنیا میں اپنا ایک عملی وجود بھی رکھتا ہے, اس وجہ سے اپنے اس ظہور سے آگے بڑھ کر یہ عبادت انسان کے اس عملی وجود سے متعلق ہوتی اور اس طرح پرستش کے ساتھ اطاعت کو بھی شامل ہو جاتی. یعنی اب جیسے ظہور ہو رہا ہے نا, ایک داخلی کیفیت جھکاؤ کی پیدا ہوئی, اس کیفیت نے کچھ باطنی مظاہر پیدا کیے, اس نے پھر کچھ خارجی مظاہر پیدا کیے, اور پھر جب وہ خارجی مظاہر پیدا کیے تو ان میں سے ذرا آگے بڑھ کر, چونکہ ہم کو عملاً زندگی بسر کرنی ہے,
تو اگر وہ آقا، وہ مالک، وہ خالق کوئی حکم دے دے تو اطاعت میں ڈل جائے گا، یہی ہوگا نا. یعنی اب اس کے بعد آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ اس کا نتیجہ نہیں، یہ نکلے گا نتیجہ اس کا. جب وہ سارے تعلقات پیدا ہو گئے ہیں، یعنی خوف بھی ہے، محبت بھی ہے، جھکاؤ بھی ہے، پستی بھی ہے، تذلل بھی ہے، خضوع بھی ہے، میں اس کو یاد بھی کر رہا ہوں، اور جب یاد اس کی میرے شعور پہ آتی ہے تو وہ تسبیح، تحمید، تحلیل اور سجدے اور رکوع میں بھی ڈل جاتی ہے. تو یہ پھر ہو نہیں سکتا کہ اگر مجھے وہ کسی معاملے میں حکم دے تو میں نہ مانوں. یعنی نہیں مانوں گا، وہ ایک الگ چیز ہے، وہ تو میں سجدہ بھی نہیں کرتا بعض اوقات. یعنی ہونا یہ چاہیے، ایسا ہونا چاہیے کہ پھر یہ ہو نہیں سکتا. جب آپ کا یہ تعلق کسی ہستی کے ساتھ ہے تو اطاعت اصل میں لازماً شامل ہو جائے گی، یعنی اسی کیفیت کا. ایسے سمجھیے جیسے ظہور ہوتا ہوتا چلا گیا تو پھر جب حکم دیا گیا تو اطاعت آ گئی، وہ بھی ہو جائے گی. لیکن آپ محسوس کریں گے کہ داخلی کیفیت جو ہے وہ دائمی ہے، باطنی مظاہر جو ہیں یہ تنبہ سے پیدا ہوتے ہیں، خارجی جو چیزیں ہیں وہ اس تنبہ کا اظہار کرتی ہیں، اور اطاعت کا مسئلہ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب حکم دیا جائے. ایسا ہی ہوگا نا، یعنی یہ اس طریقے سے وہ چین میں آگے بڑھے گی. اچھا، اب یہ جو اطاعت ہے، آپ دیکھیے کیا کیا چیزیں ہو گئیں. اندرونی جھکاؤ، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں نیاز مندی، یعنی اردو زبان میں رہنے. میں جھک گیا ہوں، عجز ہے، پستی ہے، ایک چیز وہ ہو گئی. ایک چیز کیا ہوئی، اس کے خارجی مظاہر یعنی پرستش، یہ پرستش کی چیز ہے نا، تحمید، یہ جامع تعبیر اس کے لیے ہم نے اختیار کر لی. اندرونی جھکاؤ، پرستش اور اطاعت، یہ تین چیزیں ہو گئیں. مولانا مودودی صاحب نے کیا کیا، ان تینوں چیزوں کو ایک ہی جگہ رکھ دی. یعنی جو مسئلہ ہے ان کے وہ کیا ہے، ایک ہی جگہ رکھ دیے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ عبادت کیا ہے، وہ تین چیزوں کا نام ہے، پرستش، نیاز مندی، وہی چیز، اور اب میں نے کہا نا کہ بڑی لطیف ہے یہ چیز، ایک ہی جگہ رکھ دی ہے. یعنی یہ تین اجزاء ہیں اس کے، ایسا نہیں ہے، یعنی ایسا نہیں ہے، یوں نہیں ہے کہ اطاعت عبادت میں ہر وقت پائی جاتی ہے، لیکن جھکاؤ اس میں ہر وقت پایا جاتا ہے. یعنی کوئی کیفیت ایسی نہیں کہ آپ اس پہ لفظ عبادت بول سکیں اور یہ کہیں کہ اندرونی جھکاؤ نہیں، یعنی اندرونی جھکاؤ نہیں تو لفظ عبادت بولا نہیں جا سکتا اس کے اوپر. جو داخلی کیفیت ہے وہ پیدا میرے اندر شعور میں کب آتی ہے نہیں آتی، اس کے مواقع ہو سکتے ہیں، لیکن آپ لفظ عبادت جو ہے وہ ہر وقت اس پر بولیں گے، ہر کیفیت میں بولیں گے، وہ اس کی اصل ہے. اب اس کے بعد جیسے میں نے عرض کیا، تو میں نے جو اس میں بات سمجھانے کی کوشش کی ہے وہ یہ ہے کہ ہوا کیا ہے، ہوا یہ ہے کہ انہوں نے ایک لفظ کی حقیقت، اس لفظ کا ایک خارجی اظہار، اور اس خارجی اظہار میں پھر جا کے آگے اطاعت کو شامل ہو جانا، ان تینوں چیزوں کو ایک جگہ رکھ دیا ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ اصل کو اور اس کے تقاضوں کو یکساں کر دیا. اس کی میں نے مثال دی، شاید اس سے بہتر کوئی مثال ابھی تک بھی مجھے نہیں معلوم ہو سکی ہے، تو ذرا ایسی کہ جس کو بیان کرنے میں حجاب ہوتا ہے، لیکن اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں. یعنی ایک مرد و عورت کا جو شادی کی صورت میں تعلق پیدا ہوتا ہے، ایک اس کی حقیقت ہے، بیان کرنے کی ضرورت تو نہیں ہے نا، ایک اس کی حقیقت ہے، وہ اس کی اصل ہے. اب وہ اصل جو ہے وہ اس تعلق کو کے کچھ مظاہر بھی رکھتی ہے، ان میں سے ایک مظہر یہ بھی ہے کہ بیوی شوہر کی اطاعت کرتی ہے. یعنی اطاعت شادی نہیں ہے، اگر میں اپنی بات سمجھا سکوں تو، اطاعت ہے شامل اس میں. یعنی جو شوہریت کا تعلق پیدا ہوتا ہے وہ اس صورت میں بھی ڈھل جاتا ہے، اس کا یہ بھی نتیجہ نکلتا ہے، وہ اس تقاضے کو بھی پیدا کر دیتا ہے. قرآن مجید نے بیان کیا نا، فصالحات و کانتات، چنانچہ صالح بیبیاں جو ہیں وہ کانتات ہوتی ہیں. تو یہ کیا ہے، یہ اصل میں اس تعلق کا ایک تقاضا ہے. لیکن اگر آپ الٹ کے دیکھیں، اس کو میں نے ایک اور بحث میں بھی مخدومی ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی تھی، وہ ہے چھپی ہوئی ہے بحث، مقامات میری کتاب جو اس میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہجرت
ہجرت یہ ہے کہ تم گناہ سے گناہ کو چھوڑ کر نیکی کی طرف نکل جاؤ. یہ اصل میں ہجرت کی حقیقت نہیں ہے, یعنی یہ ایک کیفیت ہے جو ایک آدمی خدا کے لیے اپنا وطن چھوڑ کے نکل رہا ہے تو پھر اس کے اندر پیدا ہونی چاہیے, یعنی گویا تقاضا ہے اس کا. یعنی یہ کیا بات ہوئی کہ اللہ کے لیے وطن چھوڑ کر آپ مدینہ جا رہے ہیں اور اللہ ہی کی نافرمانی کرتے ہوئے جا رہے ہیں. تو انہوں نے یہ کہا, بیان کیا تھا کہ ہجرت کی قسمیں ہیں. تو انہوں نے کہا ہجرت کی یہ پہلی قسم یہ ہے کہ آدمی گناہ چھوڑ دیں. تو میں نے عرض کیا تھا کہ نہیں, ہجرت کی قسم نہیں ہے. چنانچہ اس کی میں نے ایک مثال دی سمجھانے کے لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ, مسلمان وہ ہے جس کی ہاتھ اور زبان سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں. یہ مسلمان کی صفت ہے, یعنی ایک اچھے مسلمان کے ہاتھ اور زبان سے لوگوں کو محفوظ رہنا چاہیے. اس کو الٹ دیں اور آپ کہیں ہر وہ شخص جس کے ہاتھ اور زبان سے لوگ محفوظ رہے وہ مسلمان ہوتا ہے, یا مسلمانوں کی کچھ قسمیں ان میں سے ایک قسم یہ بھی ہے, نہیں کر سکتے نا یہ بات. یعنی اصل میں ایک چیز تقاضا ہے, تو تقاضے کو آپ اصل کی جگہ نہیں رکھ سکتے. شادی کی اصل جو ہے وہ مرد و عورت کے تعلق, وہ صنفی کشش ہے. شادی کی حقیقت کو اگر بیان کرنا ہو تو بھائی شادی کی حقیقت کیا ہے, تو ایک لفظ الفاظ اور بھی ہو سکتے ہیں, میں یہ کہوں گا صنفی کشش ہے جو باعث بنتی ہے, جو اصل حقیقت ہے, جو اصل میں اس تعلق کو پیدا کرتی ہے. آپ اس کو نکال لیں, وہ حقیقت ہے, وہ اصل ہے, اس کو ہر حال میں رہنا ہے, اس کے بغیر شادی بے معنی ہے. شادی کوئی چیز نہیں ہے, لیکن جب شادی ہو جاتی ہے تو اس کے کچھ تقاضے پیدا ہوتے ہیں. مثلا اس کا ایک تقاضا یہ بھی ایک اولاد پیدا ہونی چاہیے, لیکن اگر فرض کیجئے اولاد نہ ہو تو آپ کہیں گے شادی نہیں ہوئی. فرض کیجئے کہ ایک عورت جو ہے وہ اپنے خاوند کے ساتھ ذرا سرکشی کا رویہ اختیار کرے, تب بھی حقیقت نہیں مجروح ہوتی. آپ کہتے ہیں کہ نہیں, جو حقیقت ہے اس کا تقاضا نہیں پورا کیا جا رہا. یعنی اگر میں اپنے پروردگار کو معبود مانتا ہوں اور میں اس کا بندہ ہوں اور بندگی کے احساس کو اپنے شعور میں اور لاشعور میں محسوس کرتا ہوں اور میرے اندر وہ پستی موجود ہے, مجھ سے گناہ ہو جاتا ہے, غلطی ہو جاتی ہے, تو گناہ اور غلطی کی یہ جو صورتحال ہے اس میں اطاعت تو نہیں ہوئی نا جب میں نے غلطی کی ہے, اس سے اصل حقیقت مجروح نہیں ہوتی, اس کا تقاضا میں نے پورا نہیں کیا. تو مولانا کا میں نے سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ مسئلہ کیا پیدا ہوا ہے. اچھا آپ کہیں گے کہ یہ اتنی لطیف بحث جو ہے اس کی ضرورت کیا ہے, اس سے ان کی پوری تعبیر وجود میں آئی آگے آپ دیکھیں گے. یعنی اسی کے اوپر کثر انہوں نے سارا کا سارا استوار کیا ہے کہ جو اصل عبادت ہے وہ اور اس کا تقاضا, اس کو انہوں نے فہرست بندی کرتے ہوئے ایک جگہ پر رکھ دیا, ایک جگہ پر رکھ دیا. سمجھ رہے نا یہ بات. ہمارے استاذ مولانا مینا حسن اسلائی سے کسی نے پوچھا کہ جی دیکھیں بات یہ ہے کہ حکمران تو کسی متقی پرہیزگار آدمی کو ہونا چاہیے نا, مذہبی لوگ تو بڑی بحث کرتے ہیں. ہاں بالکل ہونا چاہیے, لیکن بھائی اصل میں حکمرانی کا مسئلہ یہ ہے کہ اس میں پہلے حکمرانی کی صلاحیت ہونی چاہیے. یعنی متقی پرہیزگار ہونا جو ہے یہ اس کے اوصاف میں سے ہے, اس کی صفات میں سے ہے. تو انہوں نے بھی وہی مثال دی کہ اگر کوئی آدمی کسی بچی کا رشتہ لینے دینے کے لیے جائے اور آدمی بن کے یہ کیا بندہ ہے, ہر وقت مسجد میں رہتا ہے, بڑا متقی پرہیزگار ہے, جی کمانے میں کوئی حد ہی نہیں ہے, یہ اللہ نے دولت بڑی دے رکھی ہوئی ہے. اب آپ نے سب سے بات بیان کیا کہ مرد نہیں ہے. تو یعنی یہ جو وہ اصل ہے, وہ اصل ہے, یہ اس کے لوازم ہے, یہ اس کی صفات ہیں, یہ اس کے تقاضے ہیں. تو حضرت عمر کا وہ واقعہ کئی مرتبہ میں نے آپ لوگوں کو سنایا ہے کہ انہوں نے ایک مجلس میں یہ کہا کہ بھئی یہ کوفہ عجیب شہر ہے, میں اس میں کسی حکومت کی صلاحیت رکھنے والے کو بھیجتا ہوں تو جو اخلاقی تقاضے ہیں میرے, یعنی میں چاہتا نا کہ ایک آدمی تقوی کے ساتھ خدا خوفی کے ساتھ حکومت کرے, اس میں مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. اور اگر کسی آدمی کو متقی پرہیزگار کا انتخاب کرتا ہوں کہ وہ جائے تو وہ کوہے والوں کو سنبھال نہیں سکتا. تو مغیرہ بن شعبہ بیٹھے ہوتے نا وہاں پہ, تو انہوں نے کہا کہ آپ ایسے کیجئے کہ حکومت کی صلاحیت رکھنے والے کسی ایسے آدمی کو بھیجیے جو ذرا کم متقی اور پرہیزگار ہو. یہ بات ٹھیک ہے, اس لیے کہ وہ ناگزیر ضرورت ہے, یعنی اس کے بغیر تو چلے گی نہیں نا, چلے گا نہیں نظام, وہ صاف ہے. تو حضرت عمر نے کہا کہ جاؤ جا کے سنبھال لو.
تو ہے تو یہ ایک نازک اور لطیف بحث، ہو سکتا ہے کہ میں اس کا ابلاغ نہ کر سکا ہوں، لیکن اصل میں یہ ہے کہ عبادت اصل میں کیا ہے، وہ باطن میں کیسے ظہور کرتی ہے، وہ ظاہر میں کیسے ظہور کرتی ہے، اور پھر وہ آگے بڑھ کر اطاعت تک کیسے پہنچتی ہے، یہ اصل میں ایک پروسیس ہے. یعنی صنفی کشش اصل چیز ہے، وہ صنفی کشش باطن میں بھی کچھ جذبات پیدا کرتی ہے، وہ خارج میں بھی پھر اس کا اظہار کرتی ہے، اور وہ پھر آگے بڑھ کر میاں اور بیوی کے درمیان اس جگہ بھی پہنچ جاتی ہے کہ بیوی ذرا چائے بنا دو تو بنا دیتی ہے. اب اگر آپ یہ کہیں، یہ میں نے شادی کی جیسے مثال دی، آپ سے کوئی پوچھے کہ شادی کی حقیقت کیا ہے، جانتے ہیں نا آپ، لیکن آپ یہ کہ شادی کی حقیقت دعوت ہے، زردہ کھانا ہے، ڈول بجانا ہے، حالانکہ یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، لیکن یہ شادی کی حقیقت نہیں ہے. تو مولانا کا جو مسئلہ ہے وہ یہ، اب میں بتاتا ہوں کہ کیسے یہ مسئلہ ہے. ابھی ہے آپ نے بتایا کیوں نہیں، تو مطلب یہ ہے کہ میں نے آپ کو اصول میں بتایا ہے کہ کیا فرق واقع ہوا ہے. اب انشاءاللہ میں آپ کو ان کی تحریروں سے بتاؤں گا کہ دیکھیے کیسے یہ فرق واقع ہے اور پھر کہاں پہنچ گیا. تو اقول و قولی ہذا واستغفر اللہ لی و لکم.